अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। एक बार फिर मैं आपके रूबरू हूँ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सवाल और जवाब। बाज़ पुराने लफ्ज़ों की नई तहक़ीक़ में जितने भी सवालात हैं, मैं उन सभी सवालों के जवाब आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, भूख तोड़ने की इस्तिलाह क्या है? तो आप जान ही रहे हैं, भूख तोड़ने की इस्तिलाह है नाश्ता। नाश्ता भूख तोड़ने की इस्तिलाह है। नंबर 2, सैयद सुलेमान नदवी कितनी ज़बानों के माहिर थे? तो 4 ज़बानों के माहिर थे। याद रखेंगे, अरबी, फ़ारसी, उर्दू और अंग्रेज़ी। अरबी, फ़ारसी, उर्दू और अंग्रेज़ी 4 ज़बानों के माहिर थे। नंबर 3, अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? तो अरबी में नाश्ता को कहते हैं फतूर। उसके बाद नंबर 4, फतूर का मानी क्या होता है? तो फतूर का मानी होता है तोड़ने के। तोड़ना यानी तोड़ना जिसको कहेंगे, या तोड़ने के मानी होते हैं। उसके बाद लफ्ज़ निहार किन 2 ज़बानों में इस्तेमाल हुआ है? निहार, तो निहार फ़ारसी में इस्तेमाल हुआ है और हिंदुस्तानी में इस्तेमाल हुआ है। हिंदुस्तानी ज़बान, संस्कृत भी हिंदुस्तानी ज़बान है, समझ लेंगे हिंदुस्तानी में। उसके बाद है कलई किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो कलई 2 है, किस ज़बान का लफ्ज़ है, उसके मानी क्या है? तो कलई अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मानी है रागा। कलई अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, उसका मानी है रागा। उसके बाद है 7 में, सुर्खी से क्या मुराद है? तो सुर्खी से मुराद है उन्वान यानी हेडिंग। उसके बाद आहदी और अहदी के फ़र्क को वाज़ह करें। तो आहदी का मानी है सुस्त, निकम्मा, काहिल। और अहदी माने होता है एक, जिस पर ज़बर हो, देखें अहदी, अहद, इसका मानी होता है एक। और अलिफ के बाद अगर जज़म दे दें तो इसका मानी होता है निकम्मा। उसके बाद अगला सवाल है, कलई को अरबी और फ़ारसी में क्या कहते हैं? तो कलई को अरबी और फ़ारसी में क्या कहते हैं, तो इसको जान लें। कलई को अरबी में लिसान कहते हैं। कलई को अरबी में कहते हैं लिसान, और फ़ारसी में कहते हैं रागा। उसके बाद देखें नंबर 11 में है, पूरब और पश्चिम की ज़बानों से कौन सी ज़बान मुसन्निफ़ मुराद लेता है? तो पूरब और पश्चिम की ज़बानों से मुराद लेता है अंग्रेज़ी। याद रखेंगे, अंग्रेज़ी मुराद लेता है। पूरब और पश्चिम की ज़बानों से अंग्रेज़ी मुराद लिया जाता है। यहाँ देखें मुख्तसर गुफ्तगू में, पेट के खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है? इसके मुतालिक सैयद सुलेमान नदवी के ख़यालात वाज़ह करें। आप देख रहे हैं, पेट के खाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी अगर कोई खाना है तो वो खाना है नाश्ता। याद रखेंगे, नाश्ता सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि रात भर जब इंसान भूखा रहता है रात भर, तो उसे खाने की ज़रूरत होती है, उसे ताकत की ज़रूरत होती है, तवानाई की ज़रूरत होती है। तो सुबह में अगर वो नाश्ता अच्छे ढंग से नहीं करेगा तो उसे वो तवानाई, वो ताकत नहीं मिल पाएगी, जिसकी वजह से वो अच्छे तरीके से काम कर सके। तो नाश्ता सबसे ज़्यादा अहम है। नंबर 2 यहाँ देख रहे हैं, कलिया से क्या मुराद है? तो कलिया कुरमा दोनों कहते हैं, हमारे यहाँ ये इस्तेमाल होता है। कलिया की शक्ल अरबी है, लेकिन इसका मानी अरबी नहीं है। कली का लफ्ज़ बना है वो भूनना से बना हुआ है, यानी भूनना, ये कली से बना हुआ है, इसका मानी होता है भूना हुआ, भूना। और इसी से बनता है कोरमा, यानी भुनी हुई चीज़, जिसको कलिया भी कह सकते हैं। कलिया भुनी हुई चीज़, कोरमा भुनी हुई चीज़, दोनों एक ही है। उसके बाद है, नए पुराने नुक्ते निगाह से लफ्ज़ सुर्खी का जायज़ा लीजिए। देखिए यहाँ पर सुर्खी लिखा हुआ है। सुर्खी किसको कहते हैं? तो सुर्खी कहते हैं उन्वान को, यानी हेडिंग को। किसी किताब को आप पढ़ेंगे, कोई कहानी को, तो उसकी कोई ना कोई मतलब हेडिंग होगी, उस हेडिंग को सुर्खी कहा जाता है। पुराने ज़माने में जब किताब छापने का कोई ज़रिया नहीं हुआ करता था, तो लोग हाथों से किताब लिखते थे,
اور اس کی ہیڈنگ جو اوپر لکھتے تھے تو وہ لال رنگ سے لکھتے تھے، لال رنگ سے لکھتے تھے، تو لال کو ہی سرخ کہا جاتا ہے، تو اس کو سرخ کہا جاتا تھا، لوگ اس کو سرخ مطلب سرخی کہا کے بولتے تھے کہ یہ سرخی ہے۔ اب زمانہ بدل گیا، زمانہ بدل گیا تو اب کتاب چھاپہ خانے میں چھپتی ہے۔ اس کے باوجود جب کوئی اوپر کچھ لکھ دیتے ہیں تو لوگ آج بھی اس کو سرخی ہی کہتے ہیں، جبکہ یہ جس زبان میں لکھا جائے اس کو سرخی کہتے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں سب کچھ کالے رنگ سے لکھا جاتا تھا اور ہیڈنگ کو لال رنگ سے لکھا جاتا تھا، اسی لیے اس کو سرخی کہا جاتا تھا، یعنی لال۔ اب جس رنگ سے بھی لوگ لکھ دیتے ہیں اس کا نام سرخی ہی پڑ گیا، اس لیے لوگ سرخی ہی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق سید سلیمان ندوی کی کس کتاب سے ماخوذ ہے؟ یاد رکھیں، تو کتاب کا نام ہے نقوش سلیمانی، نقوش سلیمانی کتاب کا نام ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں، سید سلیمان ندوی کے استاد گرامی کا نام کیا ہے؟ تو شبلی نعمانی، سید سلیمان ندوی کے استاد کا نام ہے شبلی نعمانی۔ اس کے بعد آگے دیکھیں، ہماری زبان میں شوربہ دار گوشت کو کیا کہتے ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے۔ ہماری زبان میں شوربہ دار گوشت کو قلیہ کہتے ہیں، یاد رکھیں، قلیہ، قلیہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے سید سلیمان ندوی کی جائے پیدائش دسنا بہار کے کس ضلع میں ہے؟ کتنا آسان ہے، تو یہ بہار کس ضلع میں ہے؟ یاد رکھیں، نالندہ ضلع میں ہے، نالندہ۔ سید سلیمان ندوی کے پڑھنے لکھنے کا خاص میدان کیا تھا؟ تو ان کے پڑھنے لکھنے کا خاص میدان تھا تاریخ اسلام، یاد رکھیے گا، تاریخ اسلام۔ چلیے اس کے بعد تفصیلی گفتگو میں ہم لوگ آتے ہیں۔ ہمارے کھانوں میں ناشتے کی کیا اہمیت ہے؟ تو ہمارے کھانے میں ناشتے کی سب سے زیادہ اہمیت ہے، کیونکہ انسان رات بھر بھوکا رہتا ہے، صبح اس کو طاقت کی ضرورت ہوتی ہے، تو اگر وہ ناشتہ صحیح ڈھنگ سے نہیں لے تو پھر وہ بہت کمزور ہو جائے گا، اپنا کام نہیں کر پائے گا۔ اس لیے ناشتہ بہت زیادہ اہم ہوتا ہے، کیونکہ رات بھر انسان بھوکا رہتا ہے، اسے طاقت چاہیے، تو سب سے زیادہ اگر اہمیت کسی کھانے کی ہے تو ناشتے کی ہے۔ اس کے بعد دو میں دیکھیں، لفظ نہار منہ فارسی اور ہندوستانی زبان میں کیسے ایک دوسرے سے متعلق ہیں؟ نہار منہ دیکھیں، نہار کا مطلب آپ نے دیکھا، پہلے ہندی میں جان لیں، تو ہندی میں یہ بنا ہوا ہے نا آہار، یعنی ابھی تک آہار نہیں ملا ہوا ہو، تو یہ ہندی میں بنا نا آہار، تو نا آہار یعنی ابھی تک اس کو مطلب کچھ کھایا نہیں گیا ہے۔ اگر اس کو فارسی میں دیکھیں تو فارسی میں یہ بنا ہوا ہے نہار سے، نہار منہ کہتے ہیں، یعنی کچھ بھی ابھی تک کچھ نہیں کھایا ہو اس کو نہار منہ کہتے ہیں، نہار منہ، یہ فارسی میں ہے، اور ہندی میں یہ بنا ہوا ہے نا آہار، یعنی ابھی تک کچھ نہیں کھایا ہوا ہو۔ اس کے بعد دیکھیں، بعض مختلف زبانوں کی روشنی میں لفظ قلئی کا جائزہ لیجئے۔ اب قلئی کا جائزہ لیں گے، قلئی پھیرنا کا مطلب ہوتا ہے کسی کا عیب چھپانا، قلئی کھولنا تو کسی کا عیب ظاہر کرنا، جیسے دیوار پہ قلئی کی جاتی ہے یعنی روغن کیا جاتا ہے، تو دیوار کا جو عیب ہوتا ہے وہ عیب چھپ جاتا ہے۔ اسی طرح انسان کے اندر اگر کچھ عیب ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں نا قلئی پھیرنا، یعنی اس کے عیب کو چھپانا، اور یہی کہیں کہیں گے قلئی کھولنا تو اس کا مطلب کسی کے عیب کو ظاہر کرنا۔ اس کے بعد اگلا دیکھتے ہیں، بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق کے فوائد اپنی زبان میں لکھیے۔ یہاں پر دیکھیے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق کے فوائد کیا ہیں، تو سید سلیمان ندوی نے اپنی کتاب نقوش سلیمانی میں یہ مضمون لکھا ہے، وہیں سے یہ ماخوذ ہے۔ یہ بہت ہی کارآمد مضمون ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ ہم لوگ جو روزمرہ زبان استعمال کرتے ہیں وہ لفظ کیسے ہمارے پاس آیا اور اب کس طرح استعمال ہو رہا ہے۔ اب یہاں دیکھیں گے، یہ آخری ہے، دو محاورے بنائیے۔ تو آنکھ کا محاورہ کیا بنے گا؟ آنکھ کا تارا ہونا، آنکھ دکھانا، یہ دونوں بنے گا۔ پانی کا محاورہ بتائیے، تو پانی ہونا یا پانی میں آگ لگانا۔ قلئی کا محاورہ اگر کہیں بنائیں گے تو قلئی کھولنا یا قلئی پھیرنا،
جان کا محاورہ بنائیں گے تو جان چھرانا یا جان پر بن آنا، چھاتی کا تو چھاتی پیٹنا یا چھاتی پر مونگ دلنا۔ اس کے بعد بس اتنا ہی تھا۔ تو یہ سوال و جواب رہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق سبق سے، اور اب آپ کے سامنے بہت جلد پوسٹ ہونے والی ہے ایک نئی ویڈیو، اس میں ہم لوگ بات کریں گے انشائیہ کیا ہے۔ تو ہم ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔